उन दोस्तों को भी चाहिए कि उनके जानने वाले, उनके रिश्तेदार, उनके दोस्त जो खेती बाड़ी का काम कर रहे हैं, उनको कम से कम इस चीज़ का तारफ जरूर करवाएं, उनको इंट्रोडक्शन जरूर दें कि भाई ये जो खादें हैं, ये जो पेस्टिसाइड हैं, ये जो फंजीसाइड हैं, हर्बिसाइड हैं, इनके बगैर भी काश्तकारी हो सकती है और उसमें पैदावार भी ज़्यादा आ सकती है और वो खाने के लायक भी। तो दोस्तों, मैं एक बुनियादी बात जिसको समझने की ज़रूरत है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 1 किलोग्राम जो सेहतमंद मट्टी है उसके अंदर जो ज़मीनी हयात है उसकी तादाद इस कुर्रा अर्ज़ पर जितने टोटल इंसान बसते हैं उससे ज़्यादा है। सिर्फ 1 किलो मिट्टी के अंदर जिंदा चीज़ें, ज़मीनी हयात, सिर्फ 1 किलोग्राम मिट्टी के अंदर 7 अरब से ज़्यादा जानदार चीज़ें। तो जो मौजूदा हमारा निज़ाम काश्तकारी है उसमें वो जो ज़मीनी हयात है वो मर रही है, और जब वो मर रही है तो फिर हमें खादों की और ये स्प्रे वगैरह की सब की ज़रूरत पड़ती है। वरना वो जो ज़मीनी हयात है उसके अंदर जो निज़ाम है, मिसाल के तौर पे 1 एकड़ ज़मीन के अंदर जो फास्फोरस की मिकदार है वो तकरीबन 5000 किलोग्राम 1 एकड़ मिट्टी के अंदर। अब हमें ये कहते हैं कि ये जो डीएपी खाद है या फास्फोरस वाली जितनी भी खादें हैं कि वो 50 किलो या 100 किलो या 200 किलो वो बाहर से आप डालें। वहाँ 5000 किलो ऑलरेडी मौजूद है, पड़ी हुई है खाद फास्फोरस की शक्ल। अब उसकी 2 शक्लें हैं, एक को कहते हैं इंग्लिश में सस्टेनेबल फास्फोरस पड़ी हुई। सस्टेनेबल वो है जो परमानेंट पड़ी हुई, जो ज़ाया नहीं होती, जो ख़राब नहीं होती। और एक को कहते हैं अवेलेबल फॉर्म में कि जिसको पौधा फौरी उठा सकता अपने लिए। अब पौधे की ज़रूरत है वो जो अवेलेबल फॉर्म में है, और जो हमारा तरीका काश्तकारी है जिसमें हम हल चलाते हैं, जिसमें हम खेत में पानी खड़ा कर देते हैं, जिसमें हम जो केमिकल्स डालते हैं ज़मीन में, जो स्प्रे करते हैं, इन तमाम से वो जो ज़मीनी हयात है वो मर रही है। अब उसी ज़मीनी हयात ने जितनी पौधों की ज़रूरत होती है उसके मुताबिक वो जो सस्टेनेबल फॉर्म में परमानेंट फास्फोरस पड़ी हुई है उसको अवेलेबल फॉर्म में तब्दील करना होता है, कन्वर्ट करना होता है, और वो उतनी ही कन्वर्जन करते हैं, उतनी ही उसको अवेलेबल फॉर्म में मुहैया करते हैं जितनी पौधों की ज़रूरत होती है। जब हम उनको मार रहे हैं तो वो उसको अवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट करने का प्रोसेस हम ख़त्म कर देते हैं, बंद कर देते हैं, और ये हमसे बाहर से पैसे लेके हमें तरगीब देते हैं कि आप बाहर से अवेलेबल फॉर्म में उसमें डाल दें। जब हम नए निज़ाम में ले आते हैं तो एक ऐसा वो जो ज़मीनी हयात का प्रोसेस तेज़ी से वो अपने नेचुरल प्रोसेस के तहत इतना डेवलप हो जाता है कि पहले ही 2-3-4 माह के अंदर वो जो फास्फोरस की ज़मीन में कमी वाला मामला है, पौधों की ज़रूरत वाला मामला है, वो उसको पूरा कर देते हैं, जिससे हमारी जो फसल है, जो हमारे पौधे हैं, दरख्त हैं, वो न सिर्फ ये कि वो बहुत ही सेहतमंद होते हैं बल्कि बीमार नहीं होते। उनके बीमार ना होने की 2 वजह होती। एक वजह तो ये है कि उनको कुदरती खुराक जो पौधों को चाहिए वो मिलना शुरू हो गई, उससे पौधे के अंदर जो इम्यूनिटी है, जो अब पता नहीं उसको उर्दू में क्या कहेंगे, कि मतलब वो जो कुव्वत मुदाफ़ियत है उसकी सॉरी, वो इस कदर बढ़ जाती है कि वो बीमारियों का मुकाबला करने के काबिल। और दूसरा ये कि वो जो करोड़ों की तादाद में, अरबों की तादाद में
पौधों के दोस्त कीड़े हैं वो इतने ज़्यादा ग्रो कर जाते हैं, इतने ज़्यादा ग्रो कर जाते हैं कि वो जो दुश्मन कीड़े ज़मीन में अंडे बच्चे देते हैं वो उनको खा जाते हैं। और फिर भी अगर कोई कीड़ा बच जाए तो एक बैक्टीरिया है जिसकी हज़ारों किस्में हैं, उसको बीटी बैक्टीरिया कहते हैं। मैं चाहूँगा जो पढ़े लिखे लोग हैं वो नेट पे ज़रूर उसको रिसर्च कर, हज़ारों की तादाद में किस्में हैं उसकी बीटी बैक्टीरिया की। और हर दरख्त के लिए, हर फसल के लिए उसकी अलग किस्म नेचर के अंदर मौजूद है। तो जब हम वो कुदरती माहौल दे देते हैं उस फसल को, उन दरख्तों को, उन बागात को, तो वो बीटी बैक्टीरिया उनकी ज़रूरत के मुताबिक उस फसल में, उस पौधे में, उस दरख्त में इतनी वाफर मिकदार में आ जाता है कि वो दुश्मन कीड़ा जब आके उसको खाने की कोशिश करता है तो वो उस दुश्मन कीड़े का मैदा फट जाता है फौरी तौर पर। और ये अमल चंद सेकंड्स में हो जाता है। आप कभी अगर इस माहौल के अंदर बैठ के चीज़ों को मुनासिब तरीके से ऑब्जर्व करें, बैठ के उसकी निगरानी करें, तो ये अमल आपके सामने भी हो सकता है कि एक कीड़ा आया, उसने आके पौधे को खाना शुरू किया, या एक सुंडी चढ़ी, उसने पौधे के पत्ते को खाना शुरू किया। जो ही 15-20 मिनट 25 मिनट 15-20 सेकंड 25 सेकंड गुजरे तो वो उसने तड़पना शुरू कर दिया और वो मर गई। ये मैंने खुद अपनी ज़मीन पे बहुत से पौधों पे खुद ऑब्जर्व किया, खुद देखा, साइंटिफिकली भी इसको समझा, साइंसी तरीके से भी, कि वो बीटी बैक्टीरिया जो है वो आखिरी काम वो करके देता है। तो किसी तरह की भी कोई भी फसल आप लगाना चाहें तो इस नए तरीके के मुताबिक आप लगाएंगे तो आपको किसी ना तो खाद की ज़रूरत है, ना किसी स्प्रे की ज़रूरत है, बल्कि बाहर से कोई चीज़ खरीद के उसमें डालने की ज़रूरत नहीं। तो आसिफ शरीफ ने बड़ी वाज़े पैगाम दिया हर जगह पे, हर यूनिवर्सिटी में, हर प्लेटफॉर्म। उसने कहा यार मैं अगर ये कहूँ कि भाई ये आप खाद न डालें, ये मेरे पास एक चीज़ है वो ले लें, वो डालें, तो फिर तो आप मेरी बात पे शक करें। या ये जो मैं आपको बात कह रहा हूँ, इस बात को मतलब अगर मुझे किसी तरह का भी इससे कोई माली फ़ायदे वाला कोई मामला मेरा जुड़ा हुआ नहीं है, तो फिर मेरी बात पे शक करने की बजाय आप सिर्फ गौर व फिक्र शुरू करें कि मैं आपको जो कह रहा हूँ, अगर आपके पास 1 मुरब्बा ज़मीन है तो आप अब पूरे मुरब्बे पे ना करें, 1 एकड़ पे करके देख ले, आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। और यूं ही आपके सामने वो रिजल्ट आ जाए तो फिर जो बाकी आपके पास 24 एकड़ है उनमें भी शुरू कर लें। और उनका ये बहुत ही वाजे है, पैगाम भी है और उनकी रिसर्च भी है कि जब भी हम कोई परचेज इनपुट बाहर से लेके इस सिस्टम में डालते हैं तो उसका फ़ायदा कोई नहीं होता, उल्टा उसका नुकसान शुरू हो जाता। और कई लोगों ने ये किया कि उनकी बात को वो नहीं माने, क्योंकि इन्होंने हरामजादों माफिया ने क्या कहा, इस केमिकल को, इन जहरों को इन्होंने पौधों की खुराक कह के कहा कि जी पौधों को तो खुराक तो देनी पड़ती है। भाई ये कहाँ की खुराक है? नेचर के असूल के मुताबिक कामरेड काजी बड़ी अहम बात है कि ये जो पौधे हैं ये तमाम ज़मीनी हयात के लिए और मतलब ज़मीन के जो अंदर ज़िंदगी है, जो ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी है, सब के लिए वो खुराक पैदा करते हैं और अपने लिए भी पैदा करते हैं। इन हरामजादों माफिया ने क्या किया कि कहा कि इनको खुराक की ज़रूरत है। भाई उनको खुराक की कोई ज़रूरत नहीं है, उनके पास जो खुद कार एक सिस्टम है उसके मुताबिक वो अपने लिए भी खुराक पैदा करते हैं और तमाम जानदार चीज़ों के लिए खुराक पैदा करते हैं। अब उसमें है क्या? देखिए नेचर का क्या सिस्टम था। नेचर का सिस्टम ये था कि बारिश होती थी, जितना पानी ज़मीन ने जज़ब करना होता था वो अपने अंदर जज़ब कर लेती थी। या दूसरे लफ्ज़ों में ये कहे कि पौधों को जितनी ज़रूरत होती थी पानी की उतना वो ज़मीन अपने अंदर ले लेती थी। बाकी पानी जो नीची जगह थी वहाँ बह के चला जाता था, वहाँ से आगे नीची जगह, वहाँ से दरिया में, दरिया से समंदर में। तो हज़ारों लाखों करोड़ों एकड़ पे जंगलात उगे हुए थे,
ہر طرح کے جنگلات اگے ہوئے تھے، اور وہ تمام درخت بڑے صحت مند درخت تھے، ان کو نہ کوئی پانی دیتا تھا، نہ کوئی نہری نظام تھا، نہ کوئی کھاد ڈالتا تھا، نہ کوئی سپرے کرتا تھا، اور پھر بھی وہ بہت بڑے بڑے جنگلات زمینوں کے اوپر موجود تھے۔ آپ کے اس ایریا میں بھی، اور وہاں ہمارے فیصل آباد، سرگودا، ٹوبہ، ان تمام ایریاز میں بہت ہی گھنے جنگلات موجود تھے جب اس کی آباد کاری کی گئی۔ تو وہ کیسے وہ پل گئے، کیسے وہ اتنے بڑے بڑے درخت بن گئے؟ تو نیچر کے سسٹم کے اندر زمین کے اندر پانی کو جذب کرنے کی ایک صلاحیت ہے، اور وہ صلاحیت اتنی ہے کہ جتنی پودوں کی ضرورت ہے۔ اور اونچی جگہ جو ہے، جس کو انگلش میں اپ لینڈ کہتے ہیں، وہ ہے پودوں کے لیے۔ جو نیچی جگہ ہے وہ ہے سمندری حیات کے لیے، اور وہ پانی کے لیے ہے۔ اب سمندر میں تو درخت نہیں ہوتے، یا اگر ہوتے بھی ہیں تو کوئی ایک خاص قسم کے، اور وہ بھی ساحل سمندر کے تقریباً قریب قریب، اور وہ بھی ایسا ہے کہ پچھلے کئی 100 سال میں، کئی ہزار سال میں، وہ انہوں نے پانی میں زندہ رہنا سیکھ لیا ہے، اڈاپٹ کر لیا ہے۔ اس لیے ورنہ زیادہ تر درخت، زیادہ تر فصلیں جو ہیں، اگر آپ پانی کھڑا کریں گے اور پانی اگر وہ جذب نہیں ہوگا اور پانی ہوا میں بھی نہیں جائے گا، تو وہ فصل سوکھ جائے گی، مر جائیں گے، وہ پودے ختم ہو جائیں گے۔ تو اس کے لیے انہوں نے جو اپ لینڈ کریٹ کی، وہ 42 انچ کا ایک بیڈ بنا کے، جو کہ پرماننٹ بیڈ ہے، اور اس کو پانی دیا ایک کھالی کے ذریعے، اور زمین جو ہے وہ اس کو جذب کر لیتی ہے اپنے اندر، اور پودوں کو اتنا ہی پانی ملتا ہے جتنی کہ پودوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور جب ہم اس کو سیکھ جاتے ہیں کہ میرے پودوں کو، میری فصل کو کتنے پانی کی ضرورت ہے، تو پھر ہم اس کے مطابق ان کھالیوں کے اندر پانی ڈال دیتے ہیں۔ اگر وہاں ہم پانی کی زیادتی کریں گے، وہ اس فصل کو نقصان ہوگا۔ یہ سارا پروسیس جو ہے، یہ ٹیکنیکل پروسیس ہے، اس کو پہلے سیکھنا ضروری ہے، سیکھنے کے بعد اس کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ یا جب آپ اس کو شروع کریں تو اس کا پہلا سٹیپ کیا ہوگا، دوسرا سٹیپ کیا ہوگا، تیسرا سٹیپ کیا ہوگا، وہ میرے سے رابطے میں رہ کے آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر لیں۔ کیونکہ مجھے 3 سال ہو گئے ہیں، میں نے جو پہلا 1 سال تھا اس میں اچھی خاصی غلطیاں کی، اس کو مکمل طور پر سمجھے بغیر ہی شروع کر دیا۔ تو جب میں نے سمجھے بغیر اس کو شروع کر دیا تو ارلی سٹیج پہ مجھے اس میں کچھ مسائل آئے، لیکن چونکہ میں نے پھر اس کو سائنٹیفکلی انڈرسٹینڈ کر لیا تھا، تو میں وہاں بدظن نہیں ہوا، گھبرایا نہیں، چھوٹے موٹے نقصان کے باوجود۔ تو اب چونکہ میں نے اس کو پوری طرح سے انڈرسٹینڈ کر لیا ہے، تو آپ دوست جب چاہے کال کریں، وہ اس کا سٹیپ 1 کیا ہوگا، سٹیپ 2 کیا ہوگا، 3 کیا ہوگا، وہ مجھ سے پوچھ لیں۔ آپ یوٹیوب استعمال کرتے ہیں تو وہاں پہ آصف شریف صاحب نے باقاعدہ پورا ایک نصاب بنا کے وہاں ڈال دیا ہے، اور اس میں دن بدن وہ اضافہ بھی کرتے رہتے۔ پھر آصف شریف صاحب اس وقت کوئی 25 کے لگ بھگ واٹس ایپ گروپ چلا رہے ہیں، جہاں پہ کسان اپنے جو تجربات ہیں وہ بھی شیئر کرتے ہیں، اپنی ویڈیوز بنا کے، اپنی تصویریں بنا کے وہاں پہ ان کو بھیجتے ہیں، اور اگر ان کے ذہن میں کوئی سوال آتا ہے تو وہ ان سے سوال بھی پوچھ لیتے ہیں، اور وہ ان سوالوں کے جواب کسانوں کو دیتے رہتے ہیں۔ تو اب ہمارے جیسے لوگ جنہوں نے تھوڑا اس کو سیکھ لیا ہے، تو آصف شریف صاحب کا کہنا یہ ہے کہ بھئی اب اس بات کو آگے آپ لے کے چلے۔ تو اس کے لیے میں اویلیبل ہوں، ہر وقت اویلیبل ہوں۔ جب بھی کوئی کامریڈ مجھے کال کرے، یا آپ نے کسی کو میرا نمبر دیا، اگر وہ مجھے کال کرے گا تو اس کو میں سارا پروسیس جو ہے وہ گائیڈ کروں گا۔ تو یہ ایک جو نیچر کا عمل ہے، اس سارے نیچر کے عمل کو سمجھنے ہوئے اس ایگریکلچر کو کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آخر میں جو ایک بات جو بہت اہم ہے، وہ میں آپ لوگوں کے گوش گزار کرنا چاہوں گا، اور آپ میں سے جو ہمارے پرانے ساتھی ہیں، جو سینئر ساتھی ہیں، اولڈ ایج میں ہیں، 73 میں پہلی دفعہ میں نے دھند، یہ جس کو ہم فوک کہتے ہیں،
یہ پہلی دفعہ دیکھی. 59 کی میری پیدائش ہے. 64 سے آنورڈ مجھے پوری ہوش ہے. یادداشتیں میری ساری کی ساری یادداشتیں ہیں. 64 سے لے کر 72 والی سردیوں تک کبھی میں نے کسی جگہ دھند نہیں دیکھی. 73 میں آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ پاکستان میں 1 مہینہ پورا بارشیں ہوتی رہی اور پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے سیلاب بھی آئے 73 میں. تو اس سال جو دسمبر جنوری تھا تب پہلی دفعہ دھند سامنے آئی. یہ وہی دور ہے جب ہم کافی حد تک ٹریکٹر لے آئے تھے, کھادیں بھی ایڈ ہو چکی تھیں. اور ہوا کیا کہ جب ہم نے ٹریکٹر چلائے زمین پہ, اور جب ہم بیل سے کھیتی باڑی کرتے تھے تو بیل کا وزن تھا 6 سے 7 من, اور وہ بھی اس کے 4 پاؤں کے اوپر. اس سے زمین کی کمپیکشن نہیں ہوتی تھی. اب اس کی جگہ پہ ہم لے آئے ٹریکٹر. ٹریکٹر کا وزن تھا 60 70 80 من, اور وہ جو 60 70 من 80 من کا وزن ٹریکٹر کا ہے, جب اس کے پیچھے ہم وہ ہل ڈالتے ہیں, پھالے ڈالتے ہیں اور وہ زور لگاتا ہے, تو تب وہ جو کمپیکشن ویٹ ہے وہ 120 130 من میں کنورٹ ہو جاتا ہے, جو زمین کو نیچے دباتا. اوپر سے ہم نے کیمیکل ڈالنے شروع کر دیے, تو زمین کے 6-7 انچ نیچے 20-21 انچ تک ایک سخت طے بن گئی. جب یہ سخت طے بن گئی, بارشیں ہوئی یا ہم نے کھیتوں میں پانی لگایا, تو وہ پانی زمین کے اندر جذب ہونا بند ہو گیا. یہ جو سخت طے بنی, اس کو سوری انگلش میں ہم ہارڈ پین کہتے ہیں, اور پنجابی میں وہاں کڑ کہتے ہیں اس کو, کہ کڑ بن گیا ہے وہاں. تو اب جب یہ ہارڈ پین کریٹ ہو گیا, پانی ہم نے لگایا یا بارش کا ہوا تو پانی کھڑا رہا. اب جو زمین کے اوپر پانی کھڑا ہے وہ کیا ہوگا, جب اس پہ سورج کی توانائی پڑے گی تو فضا میں وہ ایویپوریٹ ہوگا. فضا میں زیادہ پانی ایویپوریٹ ہونا شروع ہو گیا. اب فضا میں نمی بڑھنا شروع ہو گئی. وہی نمی جو ہے وہ فوک ہے, وہ دھند ہے. اس سال یہ جو گزر رہا ہے ہمارے وہاں 26 دسمبر سے لے کر 26 جنوری تک ایک دن بھی سورج نہیں نکلا فیصل آباد, ایک دن بھی. اور وہاں بہت سے پودے ایسے ہیں جو جن کے پتے سوکھ گئے, جن کا پھل خراب ہو گیا, خاص طور پہ بیری اور بھی کچھ فصلوں. گندم کی پیداوار ہمارے ہاں اس سال جو ہوگی وہ 25-30% کم ہوگی, اس کی وجہ سے کہ پورا مہینہ فوٹو سنتھسس کا پروسیس جو تھا وہ رکا رہا. تو یہ جو ان دنوں نمی رہی, میں ڈیلی چیک کرتا رہا, صبح 5 بجے 100% ہیومیڈیٹی ہوتی تھی, 100%. ابھی بھی آپ اگر چیک کریں گے تو ان دنوں بھی 90 سے اوپر ہیومیڈیٹی چل رہی ہے, جبکہ 73 سے پہلے ہیومیڈیٹی کا لیول میکسیمم 62% ہوا کرتا تھا. اب یہ جو ہمارا ماحولیات کا مسئلہ ہے, جس میں انڈسٹری ہے, جس میں یہ ہم جو آئل یوز کر رہے ہیں جس کو فوسل فیول کہتے ہیں, یہ جو گاڑیوں میں اور ہر جگہ, اس کا نقصان ڈبل سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے جب اس کے ساتھ نمی ملتی ہے. تو وہ سموگ بھی بنتی ہے, وہ فوگ بھی بنتی ہے, جس کی وجہ سے انسانوں کو, جانوروں کو اور تمام پودوں کو بے تحاشا نقصانات کا سامنا ہے. تو ہمارے ماحولیات کا مسئلہ پوری دنیا میں, ہم اپنے وے آف ایگریکلچر کو درست کیے بغیر, نیچرل کیے بغیر اپنے ماحولیات کے مسئلے کو تھوڑا بہت بھی بہتر نہیں کر سکتے. کیوں؟ یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. اور آخر میں کہ وہ جو بیڈ بناتے ہیں جس پہ ہم فصلیں لگاتے ہیں, اس پروسیس کے لیے 3-4 لوگ ہیں پاکستان میں جنہوں نے اس کے مطابق اوزار بنانے شروع کر دیے.
آپ کے یہاں سندھ میں بھی میں نے سنا تھا کہ کچھ لوگوں نے بنانے شروع کیے ہیں. وہاں ایک خانے وال کے قریب ایک ایریا ہے میلسی، وہاں کروڑ پکا ایک ایریا ہے، وہاں بھی بن رہے ہیں. لاہور میں، سرگودا میں، ڈسکا ہے سیالکوٹ کے قریب، وہاں ہے. جن کی چھوٹی ذمہ داری ہے ان کو تو وہ زیادہ اوزاروں کی اتنی ضرورت نہیں. ایک وہ گہرا حل چاہیے وہ ہارڈ پین ختم کرنے کے لیے، یا جو پرانے ان کے پاس وہ کھیلی بنانے والے اوزار ہیں اس میں سے ایک پھالا نکال دے تو وہ جو آپ کو بیڈ بنا دے گا، وہ بڑا آسان ہے. اور آپ کی جو مجموعی طور پہ اس سارے پروسیس کے اندر کاسٹ ہے وہ 80% کم ہو جاتی ہے. تو یہ میں کوئی کتابی بات نہیں کر رہا، میں نے 3 سال سے اس عمل کے اندر موجود ہوں. آپ میں سے کوئی دوست بھی اگر فیصل آباد اسپیشل آنا چاہے، ویلکم، آئے میری زمین پہ یہ سارے سسٹم کو دیکھے. اور اگر کوئی اسپیشل نہ بھی آنا چاہے تو گزر رہا ہو، کہیں اور جا رہا ہو، راستے میں میرا شہر آ رہا ہو، تو پھر وہ لازمی میرے ہاں رکے، وہاں دیکھے. کوشش کریں گے کوئی جس حد تک ممکن ہے ہم اس کو سروس بھی دیں اور وہ اس کو پریکٹیکلی ہوتا ہوا دیکھ بھی لیں. ابھی آج کے دن میں بھی ہماری گنے کی سوئنگ ہو رہی ہے. تو لاسٹ ایئر میں نے ایک دوست کو گنے کی سوئنگ کروائی. تو عام طور پہ گنے کی جو پیداوار ہے وہ 1000 1100 1200 جو بہت زور لگا دیتا ہے، وہ 1500 من سے اوپر بالکل نہیں جاتا. جو لاسٹ ایئر میں نے ایک دوست کو 2 ایکڑ گنا کاشت کروایا، حالانکہ میرے بتانے کے باوجود اس نے تھوڑا پانی بھی زیادہ دیا، اس کو نہیں دینا چاہیے تھا، پھر بھی 2627 من اس کا گنا پیدا ہوا. اور اب جب اس نے وہ پیداوار دیکھی تو اب کہتا ہے کہ جو آپ بتائیں گے اس کے مطابق کروں میں، اب نہیں وہ ذاتی نہیں کروں. اب یہ 2600 من جو گنا ہے اس کی وہ گڑ شکر جو بنیں گے وہ ہمارے کھانے کے لائق. جو ہم اس وقت بازار میں جتنی بھی چیزیں ہم خرید کے کھا رہے ہیں، یقین جانیے وہ کھانے کے لائق نہیں. میں اپنی فیملی کی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. میں اپنے ماں باپ کی سب سے چھوٹی اولاد ہوں. جب میں پیدا ہوا تو میرے فادر کی ایج 78 ایئر تھی، ٹھیک ہے. اور میری والدہ کی عمر، اگر میں سچی بات بتاؤں شاید آپ کوئی مانے نہ، مطلب شی واز 60 سال عمر تھی میری ماں جب میں پیدا ہوا. اور آج کے زمانے میں آپ کسی کو بتائیں وہ کہے گا جھوٹ بولا. اچھا، میری والدہ نے، میرے والد نے، مطلب والدہ تو میرے کافی زندہ رہی 2007 تک، تو کبھی بیمار نہیں، ایک دفعہ بیمار نہیں، کبھی کوئی میڈیسن یوز نہیں کی. ان کی آئی سائٹ ٹھیک رہی، ان کی ہیئرنگ ٹھیک رہی، ان کے ہاتھ پاؤں ٹھیک رہے، ان کے جوائنٹ سارے ٹھیک رہے ٹل ڈیتھ. کبھی ایک دن کے لیے بھی وہ ڈپینڈنٹ نہیں ہوئی. یہ میرے سامنے ہوا. اور اب ہمیں کیا ہوا ہے؟ ایک گھر میں 4 لوگ ہیں، 3 دوائیاں کھا رہے، ساری جگہوں پہ یہی پرابلم. تو ہماری صحت کا معیار گرنے کی سب سے بڑی بنیادی وجہ ہمارا وے آف ایگریکلچر، اور اس میں جو زہر آلود چیزیں ہم کھا پی رہے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ. تو میری ریکویسٹ ہے آپ تمام دوستوں سے اس میں تھوڑی دلچسپی لیں اپنے تئیں. اگر آپ ایگریکلچر کا کام کر رہے ہیں، نہیں بھی کر رہے ہیں، تو آپ کے جو رشتہ دار، آپ کا جو دوست، کوئی کلاس فیلو، کوئی جاننے والا آپ کے شہر کے قریب ترین، اس سے ہمیں ایک اور فائدہ بھی ہوگا پارٹی لیول کہ ہم کسان کمیٹیاں بنانا ہمیں زیادہ آسان ہو جائے گا. ہاری کمیٹی کو آگے لے جانا اور زیادہ آسان ہو جائے گا. جب آپ کسی ایک کسان جو فرض کر لیں اس کے پاس 25 ایکڑ زمین ہے، اگر وہ اس سسٹم پہ شفٹ ہو جائے تو سال کا تقریباً 20 سے 25 لاکھ روپیہ اس کی کاسٹ میں سیونگ ہو جائے گی. اس کی جیب سے نکلے گا ہی نہیں. اور اوپر سے اس کی جو پروڈکشن میں اضافہ ہوگا وہ کم از کم 30 سے 35% اضافہ ہوگا. تو اس میں آپ دیکھ لیں اس کو 10 12 15 لاکھ کا وہ بھی بینیفٹ ہے.
बल्कि इसमें आसिफ शरीफ साहब ने तो ऐसे ऐसे प्लान इंटर क्रॉपिंग के दिए हैं, वो जब आप इसमें पढ़ेंगे तो आप साल में अगर आप इसको पूरा सीख जाएं तो 10 से 15 लाख रुपए आराम से 1 एकड़ में से साल में कमा सकते हैं, अगर आप इस पूरे सिस्टम को समझ जाए। अभी जब मैं ये बात कह रहा हूँ, 2 साल पहले 3 साल पहले जब मुझे कहा गया तो मैंने कहा ये गलत है, ऐसे ही है, छोड़ दिए। लेकिन जब मैं इसमें इंटर हुआ और इसको अडॉप्ट किया, अंडरस्टैंड किया, तो समझ आई कि नहीं, ये तो बिल्कुल और इस वक्त सिंध में भी काफ़ी लोग हैं, कम अज़ कम 2-3 हज़ार लोग हैं सिंध में जो इस सिस्टम पे आ चुके हैं, और पंजाब में थोड़े ज़्यादा हैं, इंडियन पंजाब में और भी ज़्यादा हैं, पख्तूनख्वा में भी कुछ लोग हैं, बलूचिस्तान में भी इस दफ़ा जो लसन है उसमें काफ़ी ज़्यादा सोइंग इस नए सिस्टम के तहत हुई है। तो मैं एक दफ़ा फिर कामरेड काजी का मशकूर हूँ, आप लोगों से बात करने का मौका दिया। तो अगर कोई क्वेश्चन हो किसी दोस्त के जहन में। कामरेड वाली अंजम। कामरेड, आपने बात बहुत सारी की, लेकिन एक जो बुनियादी बात है कि इसका जर्नल फार्मूला कोई है, किस तरीके से किया जाए, या ये ज़रूरी है कि अगर कोई ये काम करना चाहता है तो वो आपसे रब्ता करे या शरीफ से रब्ता करे, इसके बगैर यहाँ दोस्तों को बताया जा सकता है कि ये काम ऐसे करो? ये जो ऑलरेडी हमारा तरीका काश्त है वो हमने अपने बुज़ुर्गों को